إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ جس کی توفیق سے دروس سیرت کا ہمارا یہ سلسلہ بفضلہ تعالیٰ کامیابی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے اور آج کے اس چھٹے درس میں انشاءاللہ تعالیٰ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے کی زندگی سے تعلق رکھنے والا ایک واقعہ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نبوت ملی اور نبوت ملنے کے حالات اس پر آج آپ کے سامنے روشنی ڈالیں گے نبوت سے قبل جو حالات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیش آئے جو واقعات پیش آئے ان میں سے ایک واقعہ وہ بھی تھا جس واقعے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکے والوں کی زبانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق آپ کے کردار کی بلندی کا اعتراف کروایا ایک ایسا واقعہ ہوا جہاں سارے اہل مکہ جو آگے چل کر آپ کے دشمن بننے والے تھے جو آگے چل کر آپ کو نعوذ باللہ جھوٹا کہنے والے تھے یہ سارے لوگوں نے اس واقعے میں آپ کو صادق اور امین کا ٹائٹل دیا تھا کہ آپ مکے کے سب سے سچے انسان ہیں آپ مکے کے سب سے امانتدار انسان ہیں اور یہ واقعہ کیا ہے جب مکے میں سیلاب آیا سیلاب آنے کی وجہ سے خانہ کعبہ کی دیواروں میں دراڑیں پڑ گئیں اور قریب تھا کہ خانہ کعبہ منہدم ہو جاتا اس وقت مشرکین مکہ نے مشرک رہتے ہوئے بھی خانہ کعبہ کا بڑا احترام وہ کرتے تھے انہوں نے یہ طے کیا کہ خانہ کعبہ کو عصر نو تعمیر کرنا ہے اس کی موجودہ دیواروں کو گرا کر چنانچہ اس کی جو دیواریں دراڑیں پڑ چکی تھیں یا منہدم ہو چکی تھیں قریش مکہ نے پھر سے تعمیر کیا خانہ کعبہ کو اور تعمیر کرتے ہوئے اتنا لحاظ رکھا انہوں نے اللہ کے گھر کا کہ سارے قریش نے مل کے یہ طے کیا کہ ہم اللہ کے گھر کو تعمیر کرنے جا رہے ہیں لہٰذا ہر شخص وہی پیسہ اس میں لگائے جو حلال پیسہ ہے جائز پیسہ ہے حرام طریقے سے کمایا ہوا ایک پائی اس میں نہ لگائی جائے انہوں نے کہا کوئی زانی اپنی کمائی اس میں نہ لگائے کوئی کاہن اپنی کمائی اس میں نہ لگائے کوئی ظالم ظلم کر کے کمائی ہوئی دولت اس میں نہ لگائے یہ اللہ کا گھر ہے حلال کمائی جس کے پاس جتنی ہے وہ لائے اسی میں ہم اللہ کا گھر تعمیر کریں گے سبحان اللہ جب وہ حلال کمائی جمع ہوئی تو خانہ کعبہ کی جو ابراہیمی بنیادیں ہیں اتنا پیسہ نہیں تھا کہ اس ساری بنیاد پہ خانہ کعبہ کو تعمیر کیا جا سکے آخر انہوں نے یہ طے کیا جتنا حلال پیسہ جمع ہے اس پیسے میں جتنی بلڈنگ بن سکتی ہے بس اتنی بنائیں گے چنانچہ خانہ کعبہ کی عمارت جو پہلے اسکوائر نہیں تھی پیسہ کم پڑنے کی وجہ سے انہوں نے اس کو مربع کی شکل میں آج جس شکل میں ہے
مربع کی شکل میں بالکل اسکوائر بنا دیا، اس لیے کہ ان کے پاس حلال پیسہ اتنا ہی تھا، اور جو باقی علاقہ ہے راؤنڈ جسے حطیم کہا جاتا ہے وہ بھی خانہ کعبہ کا حصہ ہے، چونکہ قریش مکہ کے پاس حلال کمائی نہیں تھی وہاں دیواریں اٹھانے کے لیے اس کو ویسے ہی چھوڑ دیا تھا انہوں نے اس وقت، جو آج تک اسی حالت میں موجود ہے، جو آج تک اسی حالت میں موجود ہے۔ خیر واقعہ یہ خانہ کعبہ بن گیا، تیار ہو گیا، اب بات آئی حجر اسود کو اٹھا کر اس کے مقام پر رکھنے کی، حجر اسود کو اٹھا کر اس کے مقام پر لگانے کی، اور یہاں کشمکش شروع ہو گئی۔ ہر قبیلہ یہ چاہ رہا تھا کہ حجر اسود کو اٹھا کر اس کے مقام پر رکھنے کی سعادت مجھے ملے، یہ موقع مجھے ملے۔ صورتحال یہ ہو گئی کہ قریب تھا کہ تلواریں نیام سے باہر نکل آتی اور جنگ ہو جاتی ان کے درمیان، جیسے ہم بتا چکے عرب قوم ایسی قوم تھی لڑنے کے لیے کوئی بہانہ چاہیے تھا۔ بالآخر سبوں نے مل کے یہ طے کیا کیوں لڑیں خامخواہ، ایسا کرتے ہیں ہم اپنے میں سے کسی کو حکم مان کر، جج مان کر، وہ جو فیصلہ کرے اس کے فیصلے کو تسلیم کر دیں۔ اچھا کسے جج مانا جائے؟ یہ طے ہوا کہ کل صبح ہم دیکھیں گے جو شخص خانہ کعبہ میں سب سے پہلے داخل ہوگا ہم سمجھیں گے کہ وہ اس گھر سے اس کو خاص تعلق ہے، اور اس کو ہم اپنا جج مان کر اپنا فیصلہ اس کے سامنے رکھیں گے۔ اور دوسری صبح خانہ کعبہ میں وہ نوٹ کر رہے تھے کون آئے گا، سب سے پہلے قدم ہمارے نبی کے آئے صلوات اللہ وسلامہ علیہ۔ سارے قریش مکہ نے کہا کہ صادق آ گئے، امین آ گئے۔ دیکھو اللہ قدرت ان کی زبانی اعتراف کروا رہی ہے، نبوت سے پہلے ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی، آپ کی امانت داری، آپ کی دیانت داری کا اعتراف قدرت ان کی زبانی خود کروا رہی ہے۔ سبوں نے ایک زبان ہو کے کہا صادق آ گئے، امین آ گئے، مکے کا سب سے سچا انسان آ گیا، ہمیں کا سب سے امانت دار انسان آ گیا، ہم اس کے فیصلے سے راضی ہیں۔ وہ پیارے نبی نے بڑی حکیمانہ تدبیر سے آپ نے کہا لڑتے کیوں ہو، کہا کہ ایک بڑی چادر لائی جائے۔ چادر لائی گئی، آپ نے حجر اسود اٹھا کے اس چادر کے درمیان رکھ دیا، اور جتنے قبیلے تھے تمام قبیلوں کے سرداروں سے کہا ہر سردار اس چادر کو چاروں طرف سے پکڑے۔ اب سبوں نے، جتنے قبیلے تھے سارے سرداروں نے وہ چادر پکڑی اور سب اٹھائے۔ اس طرح وہ جو چاہ رہے تھے کہ حجر اسود کو اٹھا کر رکھنے کا شرف ہمیں ملے، یہ شرف سارے قبائل کو ملا۔ سارے لوگ اٹھا کر لے گئے، اور جب وہ خانہ کعبہ کے اس کونے پہ پہنچے جہاں حجر اسود کو لگنا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے اس پتھر کو اٹھایا اور وہاں لگا دیا۔ اس طرح ایک ایسا واقعہ تھا جو خود مشرکین مکہ اور قریش مکہ کے خلاف حجت بننے والا تھا کہ آج جس کے صادق اور امین ہونے کی تم گواہی دے چکے ہو، کل وہ نبی ہونے کا دعویٰ کرے تو تم اسے جھوٹا نہیں کہہ سکتے، اسے کہ تم سبوں نے مل کر اس انسان کے صادق اور امین ہونے کی شہادت دی تھی۔ یہ واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے کی زندگی کا ایک اہم ترین واقعہ۔ اور حضرت جیسے جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال کے قریب ہوتے گئے، نبوت کا زمانہ قریب آتا گیا، ویسے ویسے پیارے نبی کے مزاج میں خلوت پسندی آتی گئی۔ خلوت پسندی یعنی انسانوں سے کٹ کر الگ رہنا، تنہا رہنا، اور یہی تنہائی پسندی کا مزاج آپ کو مکے سے دور غار حرا لے گیا۔ غار حرا مکے کی آبادی سے دور 2 کلومیٹر پہ جو ہے ایک پہاڑ، اور اس پہاڑ کا غار تھا۔ پیارے نبی اپنے گھر سے ستو کا آٹا لے جاتے، پانی لے جاتے، غار حرا میں اکیلے بیٹھے اللہ کی عبادت کرتے تھے۔ شریعت ابراہیمی کے مطابق، شریعت ابراہیمی، کیونکہ دین ابراہیمی کے آثار زندہ تھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے یہ جو بت پرستی ہو رہی ہے سب غلط ہو رہا ہے، سوچتے تھے انسانوں کی رہنمائی، انسانوں کی ہدایت کے سلسلے میں آپ فکر مند ہوتے تھے۔ سورۃ الضحیٰ میں اسی جانب اشارہ کیا وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، اے پیغمبر اللہ تعالیٰ نے آپ کو منزل کی تلاش میں پایا، آپ منزل کی تلاش میں تھے، منزل کی جستجو میں تھے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو منزل کا پتہ دیا۔ اس سے مراد یہی آپ کی فکر، یہی آپ کی سوچ جو غار حرا میں بیٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کی رشد و ہدایت کے حوالے سے سوچا کرتے تھے۔
تو جب آپ 40 سال کے ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر نبوت کا تاج رکھا گیا، آپ کو نبی بنایا گیا۔ اور حضرات، اہل علم کہتے ہیں کہ تقریباً سارے ہی پیغمبروں کو 40 سال کی عمر ہی میں نبوت دی گئی، 40 سال کی عمر ہی میں نبوت دی گئی۔ کیوں؟ اس لیے کہ 40 سال کی عمر ایک ایسی عمر ہے جہاں انسان کا شعور بالغ ہوتا ہے، جہاں انسان کے جوش پر اس کا ہوش غالب آتا ہے، جہاں انسان جذباتیت سے خالی ہوتا ہے، جہاں انسان بڑی دور اندیشی سے فیصلے کرتا ہے۔ اس سے پہلے جوانی کی عمر میں فیصلے جوش میں کر دیتا ہے، جذبات میں کر دیتا ہے، اور آگے چل کے نقصان اٹھاتا ہے۔ دور اندیشی، ٹھنڈا مزاج، فراست، بصیرت، یہ 40 سال کے بعد یہ چیز پیدا ہوتی ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے 40 سال میں، اور اس میں ایک نقطہ یہ بھی ہے، پیغمبروں کو جو 40 سال کی عمر میں نبوت دی جاتی تھی، انسانوں کی کمانڈنگ، انسانوں کی عمارت، انسانوں کی قیادت میں عمر کا بھی بڑا دخل ہوتا ہے، عمر کا بھی بڑا دخل ہوتا ہے۔ جو کم عمر ہوتے ہیں، نوجوان ہوتے ہیں، ان قوم ان کی عمارت کو، ان کی قیادت کو، ان کی کمانڈنگ کو جلدی تسلیم نہیں کرتی۔ جو بڑے ہوتے ہیں، بزرگ ہوتے ہیں، عمر کی وجہ سے ان کی کمانڈنگ تسلیم کر لی جاتی ہے۔ تو چونکہ انبیاء یہ قافلے انسانیت کے رہبر ہیں، انسانی قافلے کے قافلہ سالار ہیں، اس لیے اللہ تبارک و تعالی انبیاء کو 40 سال کی عمر میں نبوت دیتا تاکہ باقی زندگی میں وہ اللہ تبارک و تعالی کے دین کی امانت کو بندوں تک پہنچا سکیں۔ عمر کا بڑا دخل ہوتا ہے، انسان اس شخص کی بالا دستی کو آسانی تسلیم کرتے ہیں جو عمر میں اونچا ہوتا ہے، عمر میں بڑا ہوتا ہے۔ بہرحال 40 سال جب آپ کے 40 سال کی عمر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہو گئی تو نبوت کا آغاز ہوا۔ اور نبوت کا آغاز کیسے ہوا؟ سچے خوابوں سے، وہ ہم جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سچے خواب دیکھنے لگے غار حرا میں، رات جو کچھ دیکھتے تھے اور دن میں بعینہ ویسے ہی ہوتا تھا، بالکل سچے خواب۔ اور یہ 6 مہینے سلسلہ چلتا رہا، 6 مہینے پہلے آپ کو سچے خواب دکھائے گئے۔ یہی وجہ ہے بخاری شریف کی حدیث میں پیارے نبی نے فرمایا کہ سچا خواب نبوت کا 46واں حصہ ہے۔ پیارے نبی نے کہا ایک مومن کا سچا خواب نبوت کا 46واں حصہ ہے۔ 46واں یعنی 46، کیا مطلب؟ نبوت، سچے خواب کو نبوت کا 46واں حصہ کیوں کہا گیا؟ پیارے نبی کی نبوت کی کل زندگی 23 سال، 40 سال نبوت سے پہلے کے اور 23 سال نبوت کے بعد، 23 سال میں 6 مہینے خوابوں کے جو سچے خواب تھے، ظاہر بات ہے 23 سال میں 6 مہینے کی نسبت اگر آپ دیکھیں گے تو 6 مہینے 23 سال کا 46واں حصہ ہے۔ تو پیارے نبی کو 6 مہینے سچے خواب دکھائے گئے، اسی لیے اس کو نبوت کا 46واں حصہ قرار دیا گیا۔ الرؤیا الصالحہ یا رؤیا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوہ، یہ بخاری شریف کے الفاظ ہیں۔ حضرات، 6 مہینے جیسے مکمل ہوئے خوابوں کے، وہ وقت آ گیا جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر پوری وضاحت کے ساتھ نبوت کا تاج رکھا گیا۔ جبریل امین تشریف لائے غار حرا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کے آپ سے فرمایا کہ اقرا، پڑھیے۔ آپ پیارے نبی، نبی امی تھے، نہ آپ لکھنا جانتے تھے نہ آپ پڑھنا جانتے تھے، آپ تو پہلے اس فرشتے کی آمد سے حیران ہوئے، کبھی خواب و خیال میں بھی آپ نے سوچا نہ تھا۔ آپ نے کہا ما انا بقارئ، مجھے پڑھنا نہیں آتا۔ جبریل امین نے آپ کو اپنی باہوں میں لیا، اپنے سینے سے لگایا اور زور سے دبوچا، دبوچ کر چھوڑا، کہا اقرا، اب پڑھیے۔ پیارے نبی نے پھر کہا ما انا بقارئ، مجھے پڑھنا نہیں آتا ہے۔ جبریل امین نے پھر آپ کو اپنی باہوں میں لیا، اپنے سینے سے لگایا، زور سے دبوچا، اب چھوڑ کے کہا اقرا، اب پڑھیے۔ پیارے نبی نے دوسری مرتبہ بھی کہا ما انا بقاری، میں نہ امی ہوں، مجھے پڑھنا نہیں آتا۔ جبریل امین نے تیسری مرتبہ آپ کو اپنی باہوں میں لیا، زور سے دبایا، دبا کے چھوڑ کے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم۔ تیسری مرتبہ بے ساختہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی یہ وحی کے کلمات جاری ہو گئے۔
اس کے بعد جو بھی وحی آسمان سے آیا کرتی تھی خود بخود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حفظ ہو جایا کرتی تھی، وحی کے وہ کلمات آپ کے دل میں بیٹھ جایا کرتے تھے، آپ کو رٹنے کی ضرورت نہ ہوتی تھی، یاد کرنے کی ضرورت نہ ہوتی تھی، آسمان سے وحی آئی اور آپ کے دل پہ پتھر کی لکیر کی طرح بیٹھ گئی۔ کبھی آپ اپنے وحی الہی کا نہ ایک لفظ بھولے، نہ ایک آیت بھولے، نہ ایک حرف بھولے، جس طرح آسمان سے وہ وحی نازل ہوئی پیارے نبی نے اس وحی کو ہمیشہ یاد رکھا۔ حضرات، قرآن مجید کی سب سے پہلی وحی، جس وحی کے ذریعے سے ہمارے نبی کو نبی بنایا گیا، جس وحی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت اور رسالت کی دولت ادا کی، اس وحی کا پہلا ہی لفظ اقرا، پڑھیے۔ اسے کیا معلوم ہوتا ہے؟ اسے معلوم ہوتا ہے اسلام میں علم کی کتنی اہمیت ہے، پڑھنے پڑھانے کی کتنی اہمیت ہے، لکھنے لکھانے کی کتنی اہمیت ہے۔ اللہ اکبر، جس نبی پہ یہ وحی آئی وہ نبی نبی امی، اور جس قوم عرب میں وہ نبی بھیجے گئے وہ قوم بھی قوم امی، اس پورے عرب میں لکھنے والے پڑھنے والے ڈھونڈنے سے بھی بڑی مشکل سے ملتے تھے، لیکن ایسی امی قوم اور ایسے امی قوم کے امی پیغمبر کے پاس آنے والی پہلی وحی کا پہلا لفظ اقرا، پڑھیے آپ، اور صرف اقرا نہیں، اور دیکھو یہاں کیا پڑھنا نہیں، یہ نہیں بتایا گیا، اقرا پڑھیے آپ، مقروء کیا ہے، کیا پڑھنا ہے وہ نہیں بتایا گیا، مطلب کیا ہے، ہر چیز پڑھنا ہے، اللہ کی کتاب کو پڑھنا ہے، اللہ کی وحی کو پڑھنا ہے، اللہ کے قانون کو پڑھنا ہے، اللہ کی شریعت کو پڑھنا ہے، اللہ کی سنتوں کو پڑھنا ہے، کائنات کے نظام کو پڑھنا ہے، زمین کو پڑھنا ہے، آسمان کو پڑھنا ہے، ستاروں کو پڑھنا ہے، سورج کو پڑھنا ہے، چاند کو پڑھنا ہے، جسے قرآن مجید کائنات میں غور و فکر و تدبر سے تعبیر کرتا ہے۔ ایک قرآن پڑھیے آپ، بسم ربک الذی خلق، اپنے اس رب کے نام سے جس نے کہ پیدا کیا، خلق الانسان من علق، جس نے انسان کو خون کے لوٹھڑے سے پیدا کیا۔ ابتدائی پانچ آیتیں پہلی وحی میں نازل ہوئی، اور سچ کہیں، سچ کہیں، اقرا بسم ربک کی یہ وحی ہے جس نے دیکھتے ہی دیکھتے عرب قوم کو، جو کہ دنیا کی امی قوم تھی، عرب قوم میں علم کی ایک ایسی روح پھونکی، دیکھتے ہی دیکھتے اس عرب قوم میں، جس عرب قوم میں سینکڑوں میل تلاش کر لو، لکھنے والے پڑھنے والے مشکل سے ملتے تھے، بڑے بڑے مفسر پیدا ہو گئے، بڑے بڑے محدث پیدا ہو گئے، بڑے بڑے حفاظ حدیث پیدا ہو گئے، بڑے بڑے علماء پیدا ہو گئے، بڑے بڑے فقہا پیدا ہو گئے، اللہ کی شریعت، اللہ کی کتاب، نبی کی سنت، اسلامی ہسٹری، اسلامی تاریخ کے پڑھنے والے پڑھانے والے۔ اور حضرات، اتنا ہی نہیں، آگے بڑھ کر اگر آپ دیکھیں، آگے بڑھ کر اگر آپ دیکھیں تو دنیا کو یہ بات ماننی پڑے گی، اور دنیا مانتی ہے، دنیا کو یہ بات ماننی پڑے گی، دنیا مانتی ہے، قرآن کے نازل ہونے کے بعد ہی دنیا والوں کو وہ ترقی حاصل ہوئی جس ترقی کو آج آپ سائنس کا نام دیتے ہیں، جس ترقی کو آپ سائنس کا نام دیتے ہیں، واللہ یہ قرآن کا فضل تھا، یہ قرآن کا احسان تھا۔ بغداد کی تاریخ پڑھو، بغداد کی تاریخ بتاتی ہے نزول قرآن کے بعد مسلمانوں میں نہ صرف دینی علوم، شرعی علوم، عصری علوم میں ایسے ایسے ماہرین پیدا ہوئے، بغداد میں ایک سے ایک ایسے مسلم سائنٹسٹ پیدا ہوئے، اور مسلمانوں نے ایسی کتابیں لکھی۔ یورپ آج بھی مانتا ہے کہ آج جس جو ترقی ہم دیکھ رہے ہیں، اس ترقی کے بانی اور اس ترقی کے معمار اول مسلمان تھے۔ تاتاریوں کا جب فتنہ ہوا، تاتاریوں نے ہماری کتابیں لوٹی، ہمارے علوم لوٹے، ہمارے آبا و اجداد کی لکھی ہوئی کتابیں۔ شاعر مشرق علامہ اقبال نے اسی حقیقت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا، حکومت کا تو کیا رونا کہ وہ ایک عارضی شے تھی، حکومت کا تو کیا رونا کہ وہ ایک عارضی شے تھی، نہیں قدرت کے آئینے مسلم سے کوئی چارہ، مگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی، مگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی، کہ دیکھیں جن کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سپارہ۔ کیا بولتے علامہ اقبال نشاط،
کہا کہ ہماری حکومت گئی، کرسی گئی، خلافت گئی، اس کا کوئی غم نہیں، لیکن رنج ہوتا ہے، ہمیں دکھ ہوتا ہے تو علم و فن کے اس خزانے کو جو خزانے کے یورپ نے ہماری لائبریریوں سے چرائے اور آج ہمارے آبا و اجداد کی لکھی ہوئی کتابیں ہمیں جو ہے برلین کے جرمن کی کیپٹل سٹی برلین کی لائبریری میں ملتی ہیں، ہمارے آبا و اجداد کی لکھی ہوئی کتابیں، اقبال کہتے ہیں وہ جب دیکھتے ہیں تو دل ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے کہ کیسے تھے ہم اور کیا ہو گئے ہم۔ حضرات یہ اعلان اقرا اقرا بسم ربک الذی خلق، یہ امت وہ امت ہے کہ علم و فن کی شمع اس امت کے ہاتھ میں رہی ایک مدت تک، افسوس ہے امت مسلمہ کی اس وقت کی موجودہ صورتحال پر۔ دینی علم، دینی علم جو سب سے زیادہ ضروری علم ہے، دینی علم میں کتنے پیچھے ہیں، اور جب دینی علم میں پیچھے ہیں تو عصری علوم میں، عصری علوم میں بھی وہی صورتحال ہے۔ تو اقرا بسم ربک الذی خلق کی پہلی وحی ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ پڑھنا ہے، پڑھنا ہے، پڑھنا ہے، علم ہی سے انسان انسان بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، اے پیغمبر علم حاصل کیجئے۔ کون سا علم؟ عقیدہ توحید لا الہ الا اللہ، سب سے پہلا علم، سب سے اہم علم جو ہمیں اس دنیا میں حاصل کرنا ہے وہ عقیدہ توحید کا علم ہے۔ فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، حضرات پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پہلی وحی کے بعد بہت پریشان ہو کر اپنے گھر لوٹے، اور اب جانتے ہیں مائی خدیجہ رضی اللہ عنہا سے آپ نے کہا زمیلونی زمیلونی، آپ نے کہا کہ چادر اڑا دو، چادر اڑا دو۔ بہت ڈرے ہوئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، بہت سہمے ہوئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ خدیجہ رضی اللہ عنہ نے کہا ہوا کیا ہے، ماجرا کیا ہے، بتائیے۔ پیارے نبی نے کہا میں اپنی زندگی میں ایسے واقعات دیکھ رہا ہوں کہ مجھے اپنی ہلاکت کا ڈر ہو رہا ہے کہ شاید میں ہلاک ہو جاؤں گا۔ مائی خدیجہ رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حوصلہ دیتے ہوئے، آپ کو ہمت دیتے ہوئے وہ تاریخی جملے کہے تھے كَلَّا لَنْ يُخْزِيَكَ اللَّهُ أَبَدًا إِنَّكَ لَتَصِلُ الرَّحِمِ وَتَحْمِلُ الْكَلْ وَتُكْسِبُ الْمَعْدُومِ وَتَقْرِ الضَّيْفِ وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ۔ کہا کہ ہرگز نہیں، اے میرے سرتاج، اللہ تعالیٰ آپ کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا، آپ پر کوئی خطرہ نہیں آئے گا، کیونکہ آپ وہ ہیں إِنَّكَ لَتَصِلُ الرَّحِمِ، ٹوٹے ہوئے رشتوں کو جوڑنے والے ہیں آپ، وَتَحْمِلُ الْكَلْ، دوسروں کا بوجھ اٹھانے والے ہیں آپ، تُقْسِبُ الْمَعْدُومِ، جس کے پاس کچھ نہیں اسے کما کر دینے والے ہیں آپ، وَتَقْرِ الضَّيْفِ، مہمان کی مہمان نوازی کرنے والے ہیں آپ، وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ، مصیبت زدہ انسانوں کی مدد کرنے والے ہیں آپ۔ حضرات مائی خدیجہ رضی اللہ عنہ کا یہ کردار اس سے کئی باتوں پر روشنی پڑتی ہے۔ سب سے پہلی بات، ایک مثالی بیوی کیسی ہوتی ہے اور مثالی بیوی کو کیسا ہونا چاہیے؟ مثالی بیوی وہ ہے کہ شوہر جب باہر کی زندگی کے جھمیلے لے کر بہت سارے ٹینشنوں کا بوجھ لے کر گھر میں داخل ہو تو بیوی ایسی ہو، اس کی گفتگو ایسی ہو، اس کی مسکراہٹ ایسی ہو کہ شوہر باہر کی زندگی کے رنج اور غم بھول جائے، وہ بیوی اچھی بیوی نہیں کہلاتی، وہ بیوی مثالی بیوی نہیں کہلاتی کہ شوہر جب بھی گھر آئے تو ایک ٹینشن دے کر اسے گھر سے باہر بھیجے۔ گھر آ رہا ہے ٹینشن لے کے باہر نکل رہا ہے، گھر آ رہا ہے ٹینشن لے کے باہر نکل رہا ہے۔ یاد رکھو کسی بھی انسان کو، وہ زندگی کے کسی بھی میدان سے تعلق رکھنے والا ہو، اگر گھر میں بیوی سے سکون نہ ملے وہ باہر کی زندگی میں کوئی قابل ذکر کام نہیں کر سکتا۔ کوئی بڑا انسان گھریلو زندگی میں بیوی بچوں سے جسے سکون نہ ملے وہ باہر کی زندگی میں کوئی انقلابی کارنامہ انجام نہیں دے سکتا۔ اس کے مقابلے میں گھر سے باہر کی زندگی کے لاکھ ٹینشن ہو، لاکھ الجھنے ہو، لیکن گھر میں انسان کو سکون ملے وہ گھر کے باہر کی زندگی کی تمام الجھنوں کا مقابلہ ہمت سے کرتا ہے۔ اور مائی خدیجہ رضی اللہ عنہ نے وہی کردار ادا کیا، وہی رول ادا کیا، اور قیامت تک آنے والی مومن خواتین کو انہوں نے پیغام دیا کہ ایک اچھی اور مثالی خاتون وہ ہوتی ہے کہ جو مشکل اوقات میں شوہر کو ہمت دینے والی، شوہر کو حوصلہ دینے والی، یہ مومن خاتون کا مثالی کردار ہوتا ہے۔ اور حضرات دوسری بات، مائی خدیجہ رضی اللہ عنہ نے جو فرمایا اس سے دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ نیکیاں انسان کو مصیبتوں سے بچاتی ہیں، نیکیاں انسان کو مصیبتوں سے بچاتی ہیں۔
مائی خدیجہ نے کہا جب پیارے نبی نے یہ کہا مجھے ہلاکت کا ڈر ہے، مائی خدیجہ نے پوری یقین کے ساتھ کہا کلا لن یخزیک اللہ ابدا، ہرگز نہیں، آپ پر کوئی مصیبت اور آفت نہیں آئے گی، اس لیے کہ آپ یہ نیکیاں کرتے ہیں۔ نیکیاں انسان کو مشکلات سے بچاتی ہیں، ٹینشنوں سے بچاتی ہیں، الجھنوں سے بچاتی ہیں۔ اور حضرات تیسری اور اہم بات جس سے اس جو مائی خدیجہ رضی اللہ عنہ کی ان جملوں سے معلومات، وہ کیا ہے؟ نبوت سے پہلے کی زندگی میں ہمارے نبی کا کردار، ہمارے نبی کا کیریکٹر۔ 40 سال میں آپ کو نبوت ملی، 40 سال تک آپ نبی نہیں تھے، 40 سال تک آپ رسول نہیں تھے، لیکن نبوت سے پہلے آپ کا کیریکٹر کیا رہا، آپ کا کردار کیا رہا؟ اللہ اکبر، خدمت خلق۔ مختصر الفاظ میں اگر کہیں، ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنا، جہاں نفرت آئے وہاں محبت کو لانا، کوئی بوجھ اٹھائے جا رہا ہے اس کے بوجھ کو ہلکا کرنا، غریبوں ناداروں کو کما کے دینا، کوئی مہمان آتا ہے مہمان نوازی کرنا، کوئی کسی مشکل اور مصیبت میں مبتلا ہے جا کے اس کا ہاتھ بٹانا، خدمت خلق، بندوں کے کام آنا، انسانوں کے کام آنا۔ اور پیارے نبی نے فرمایا واللہ فی عون العبد، واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی، کہ بندہ جب تک بندے کی مدد میں رہتا ہے، بندہ جب تک بندے کی مدد میں رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس بندے کی مدد میں رہتا ہے۔ حضرات خدمت خلق، اللہ کی مخلوق کے ساتھ احسان کرنا، بھوکوں کو کھلانا، پیاسوں کو پلانا، مصیبت زدہ انسانوں کے ساتھ ہمدردی کرنا، بیماروں کا علاج کروانا، وہ چاہے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والے کیوں نہ ہو۔ صرف مسلمان غریب نہیں، مسلمان بھوکا نہیں، مسلمانوں کے ساتھ ساتھ یہ ایسے احسانات ہیں جہاں شریعت مذہب کی تفریق بھی روانی رکھتی، ہر بھوکا وہ لقمے کا حق رکھتا ہے اسے کھلاؤ، ہر پیاسا وہ گھونگ کا حق رکھتا ہے اسے پلاؤ، ہر بیمار وہ علاج کا حق رکھتا ہے اس کی مدد کرو۔ حضرات صحابہ نے جب پیارے نبی نے یہ حدیث فرمائی کہ اگر کوئی مسلمان کوئی مومن ایک درخت لگائے اور کوئی پرندہ آ کر اس پھل میں سے کھائے، مومن کو جو درخت لگانے والے مومن کو ثواب ملتا ہے، صحابہ نے کہا اِنَّ لَنَا فِي الْبَحَائِمِ اَجْرًا، اے اللہ کے نبی کیا جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے میں بھی اجر و ثواب ہے؟ تب پیارے نبی نے کہا زمین پر رہنے والے ہر جاندار کے ساتھ حسن سلوک کرنے پر ثواب ہے۔ یہ کردار، یہ کیریکٹر، انسانوں کے کام آنا، یہ کردار اجتماعی طور پر ہم سے مفقود ہو گیا، اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اس میدان میں کرسچن ہم سے کہیں آگے بڑھ گئے، کرسچن ہم سے کہیں آگے بڑھ گئے، اور آج بھی ہم اس خاتون کا نام لیتے ہیں تو کرسچنوں کی تقلید کرتے ہوئے اس کے نام سے پہلے مدر کہتے ہیں، مدر ٹریسا کہتے ہیں ہم، جی، جبکہ یہ کردار اور یہ کیریکٹر ہمارے نبی نے پیش کیا ہے۔ اس کردار کو سب سے زیادہ ایک مسلمان کو اپنانا چاہیے، مسلمان جہاں رہتا ہے، جیسے دوسری حدیثوں میں بھی آپ نے فرمایا خیر الناس انفعہم للناس، لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو لوگوں کے حق میں کو لوگوں کو فائدہ پہنچانے والا اور لوگوں کے حق میں نفع بخش ہو۔ نبوت سے پہلے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کردار تھا۔ تاہم خدیجہ رضی اللہ عنہ نے آپ کو تسلی دی، لیکن مزید تسلی کے لیے اپنے چچا زاد بھائی، خدیجہ رضی اللہ عنہ کے چچا زاد بھائی تھے ورقہ بن نوفل، بزرگ قسم کے آدمی تھے، عالم قسم کے آدمی تھے، کرسچن تھے وہ، اور بائبل انجیل کا گہرا مطالعہ تھا انہیں۔ خدیجہ رضی اللہ عنہ پیارے نبی کو لیے ہوئے ورقہ بن نوفل کے پاس گئیں اور جا کے سارا ماجرا عرض کیا، کہا کہ سنیے میرے سرتاج سے کیا کہہ رہے ہیں۔ وہ ساری گفتگو سننے کے بعد ورقہ بن نوفل نے کہا، جن کی نظر قوانین الہی پہ بڑی گہری تھی، ارے یہی تو وہ فرشتہ ہے، یہ تو وہی فرشتہ ہے جو آپ سے پہلے گزرے ہوئے پیغمبروں کے پاس آ چکا ہے، آپ سے پہلے گزرے ہوئے پیغمبروں کے پاس آ چکا ہے، آپ کے سر پر نبوت کا تاج اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ اور ورقہ بن نوفل کی دور اندیشی کی داد دینی چاہیے، ورقہ بن نوفل نے اسی وقت کہہ دیا کہ محمد آنے والے مرحلے کے لیے تیار ہو جاؤ کہ یہ لوگ جو اب تک آپ کو صادق امین سچا امانت دار کہتے رہے، وہ دن بہت جلد آنے والا ہے جب یہی لوگ آپ کو اس شہر مکہ سے نکالنے والے ہیں۔ پیارے نبی کو تعجب، آپ نے کہا او مخرجیہم، پیارے نبی نے کہا کیا یہ لوگ مجھے نکالیں گے شہر مکہ سے؟
ورقہ بن نوفل نے کہا کہ محمد آپ جیسا پیغام اور آپ جیسی دعوت لے کر جب بھی اس دنیا میں کوئی نبی آیا انسانوں نے ہمیشہ سے اس کے ساتھ ایسا ہی سلوک کیا ہے اور ساتھ ہی مدد کا وعدہ کرتے ہوئے کہا کہ محمد یاد رکھو اگر اس وقت میں زندہ رہوں گا تو آپ کا ہاتھ نہیں چھوڑوں گا آخری حد تک آپ کی مدد کروں گا یہ اور بات ہے کہ ورقہ اس وقت تک حیات نہ پا سکے اس سے پہلے انتقال کر گئے اس کے بعد یہ پہلی وحی تھی اقرا بسم ربک کی اس کے بعد کے حالات تھے اس کے بعد چند دنوں کے لیے وحی رک گئی اس کو سیرت کی کتابوں میں فترۃ الوحی کہا جاتا ہے انقطاع وحی کا زمانہ انقطاع وحی کا دور وحی رک گئی اور یہ فترۃ الوحی کی مدت بعض سیرت نگاہ لکھتے ہیں تقریباً 40 دن رہی 40 دن آپ کے پاس وحی نہیں آئی اور آپ سسم بہت پریشان ہوئے 40 دن جو وحی نہیں آئی اور 40 دن جو وحی نہیں آئی اس کے پیچھے حکمت یہ تھی پہلی وحی سے آپ جو ڈر گئے تھے خوف زدہ ہو گئے تھے یہ خوف جاتا رہے اور پھر سے وحی لینے کا اشتیاق اور شوق بڑھ جائے جب آپ کا شوق بے انتہا بڑھ گیا تو پھر جبریل امین دوسری وحی لے کر آئے دوسری وحی لے کر آئے جب پیارے نبی گزرے چلے جا رہے تھے آسمان سے آواز آئی نظر اٹھا کے دیکھا تو جبریل امین جو غار حرا میں آیا ہوا فرشتہ تھا وہی فرشتہ زمین و آسمان کے درمیان کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے اور اس وقت جبریل امین دوسری وحی لے کر آئے اور یہ اس کے بعد جو وحی آئی یہ سورۃ المدثر اور سورۃ المزمل کی وحی رہی جب جہاں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی کو یا ایھا المدثر اور یا ایھا المزمل کے پیار بھرے لقب سے پکارا یا ایھا المدثر اے چادر میں لپٹنے والے پیغمبر یا ایھا المزمل اے کملی والے پیغمبر چونکہ غار حرا سے لوٹ کر ڈرے سہمے ہوئے پیارے نبی نے مائی خدیجہ سے کہا تھا زمیلونی زمیلونی چادر اڑا دو چادر اڑا دو تو وحی الہی نے اسی حوالے سے آپ کو مزمل اور مدثر کا لقب دیتے ہوئے کہا یا ایھا المدثر یا ایھا المزمل اے کملی والے پیغمبر اور یا ایھا المدثر کہہ کر آپ کو آپ کے مشن سے واقف کرایا گیا کہ اب آپ کو کرنا کیا ہے آپ کا مشن کیا ہے کہا قم فانذر اب سونے کا وقت نہیں رہا اب تو آپ کو جاگنا ہے اور سوتی ہوئی انسانیت کو جگانا ہے قم فانذر کھڑے ہو جائیے اور اللہ سے شرک کرنے والے اور اللہ سے بغاوت کرنے والے ان انسانوں کو آنے والی قیامت سے اور جہنم کے انجام سے ڈرائیے قم فانذر سورہ مدثر میں گویا آپ کا مشن آپ کو بتایا گیا کہ آپ کا مشن ہے تبلیغ آپ کا مشن ہے دعوت آپ کا مشن ہے انذار آپ کا مشن ہے اللہ کو بھولے ہوئے لوگوں کو اللہ کا پتہ دینا اور نہ ماننے کی صورت میں جہنم سے ڈرانا یہ آپ کا مشن ہے اور سورہ مزمل میں یا ایھا المزمل کہہ کر اے کملی والے پیغمبر اس مشن کے لیے جو تیاری چاہیے تھی وہ تیاری آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرائی گئی سورہ مدثر میں آپ کو آپ کا مقصد بتایا گیا آپ کا مشن بتایا گیا اور سورہ مزمل میں آپ کو اس مقصد کے لیے تیار کیا گیا کیسے تیاری بھائی سورہ مزمل میں بنیادی طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 باتوں کی تعلیم دی گئی نبوت رسالت انسانوں کی رہنمائی بہت بڑا کام اور دنیا کا مشکل ترین کام اور اس کام کو ہر کوئی نہیں کر سکتا اس کام کے لیے بڑی لیاقت چاہیے بڑی قابلیت چاہیے یہ بڑا عظیم بوجھ ہے اسی لیے سورہ مزمل میں کہا گیا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا اے پیغمبر ہم آپ پر بہت بڑا بوجھ ڈالنے والے ہیں قول ثقیل انسانوں کی رہنمائی یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے اور اس کے لائق وہی ہو سکتا ہے جو ذاتی طور پر تیار ہو اس کے لیے اور بنیادی طور پر سورہ مزمل اگر ہم پڑھیں گے پیارے نبی کو دعوت و تبلیغ کی ذمہ داری کے لیے جو تیار کیا گیا یا آپ کی جو تربیت کی گئی اس کے 3 بنیادی عناصر بتائے اور یاد رہے آج بھی کوئی بھی شخص دعوت و تبلیغ کا کام کرنا چاہتا ہے
لوگوں کی رشد و ہدایت کا کام کرنا چاہتا ہے اور رب العالمین سے اپنا تعلق مضبوط سے مضبوط تر کرنا چاہتا ہے تو یہی تین ذریعے ہیں. کیا ذریعے ہیں؟ سب سے پہلا یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ. سب سے پہلا حکم یہ دیا گیا تہجد. تہجد کہا کہ کملی والے پیغمبر اٹھئے, آپ کو جاگنا ہے, تیار ہونا ہے. اور تیاری کا پہلا ذریعہ یہ ہے کہ رات کے وقت جب ساری انسانیت سو رہی ہوتی ہے, رات کو اٹھ کر تہجد پڑھئے, اپنے رب سے اپنے تعلق کو مضبوط کیجئے. اور اللہ کی شان ہے جیسے امجد حیدرآبادی نے کہا, بکتا ہے رات ہی کو سودا تیری گلی میں, بکتا ہے رات ہی کو سودا تیری گلی میں. اللہ کی رحمت تقسیم ہوتی ہے رات میں, اللہ کا فضل تقسیم ہوتا ہے رات میں, اللہ کی مغفرت تقسیم ہوتی ہے رات میں, اللہ کی بخشش تقسیم ہوتی ہے رات میں. بکتا ہے رات ہی کو سودا تیری گلی میں. سوچو تو صحیح, پانچ وقت کی نمازوں کا حکم 10 سال بعد آ رہا ہے, نبی بنانے کے 10 سال بعد آ رہا ہے. لیکن جس دن آپ نبی بنائے گئے, نبی بنانے کے فوراً بعد جو پہلا عملی حکم دیا جا رہا ہے وہ ہے تہجد قم اللیل الا قلیلا. اس سے سمجھا جا سکتا ہے ایک دائی اور مبلغ کے لیے تہجد کی پابندی کتنی ضروری ہوتی ہے. اور آپ جانتے ہیں پیارے نبی اللہ اکبر کیسی تہجد پڑھتے تھے. آج ہم نے اس عبادت کو مذاق بنا کے رکھا ہے, یہ تہجد کی نماز جسے تراوی کے نام سے ہم رمضان میں پڑھتے ہیں. دیکھو ہم مسلمانوں نے تراوی کو اتنا مختصر بنا دیا, اس کا قیام, اس کا رکوع, اس کا سجدہ ایسے لگتا ہے جیسے اٹھک بیٹھک کر رہے ہیں. فرض نمازیں تو ذرا لمبی رہتی ہیں, تراوی کی 2 رکعتیں اتنی شارٹ ہوتی ہیں. پیارے نبی کیسا پڑھتے تھے, پیارے نبی کی تہجد کیسی تھی؟ بہت مشہور روایت ہے, مسلم شریف کی حدیث ہے, حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ راوی ہیں. حذیفہ بن یمان فرماتے ہیں ایک رات پیارے نبی تہجد پڑھ رہے تھے اور میں بھی جا کے آپ کے ساتھ کھڑا ہو گیا. آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد سورہ بقرہ شروع کی, پڑھتے گئے 100 آیتیں ہو گئیں. میں سمجھا کہ شاید اب رکوع کریں گے, پھر پڑھتے گئے یہاں تک کہ پوری سورہ بقرہ ختم کر دی. میں نے سمجھا کہ شاید اب رکوع کرے. سورہ بقرہ ختم ہوئی, آپ نے سورہ نساء شروع کر دی. حذیفہ بن یمان کہتے ہیں میں تکتا رہ گیا کب رکوع کریں, سورہ نساء ختم ہو گئی. میں سمجھا کہ اب تو رکوع کریں گے شاید, آپ نے سورہ آل عمران شروع کر دی. یہی ترتیب ہے روایت میں, بقرہ کے بعد نساء کے بعد آل عمران پڑھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, جس سے پتا چلتا ہے کہ کبھی کبھی سورتوں میں تقدیم و تاخیر نماز میں پڑھنے میں کر سکتے ہیں, کبھی کبھی, عام معمول نہیں بنانا چاہیے. فرماتے ہیں سورہ آل عمران ختم ہونے کے بعد آپ نے رکوع کیا. اللہ اکبر, بقرہ, نساء, آل عمران, آج پاروں کی ترتیب کے اعتبار سے دیکھو سوا پانچ پارے. ایک رکعت کے قیام میں آپ نے 5.25 پارے. اور ہم آپ کو یہ بات بھی بتا دیں, اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ 8 رکعت میں اتنی لمبی قرات کی, یہ مطلب بھی نہیں, کیونکہ جو منکرین حدیث ہیں وہ بولتے ہیں اچھا ایک رکعت میں 5.25 پارے, تو 8 رکعت میں کتنے پارے ہو گئے, ہاں 40 پر کتنے پارے, ایک رات میں پڑھ سکتے کیا؟ ناممکن. حدیث جھوٹی, نعوذ باللہ. منکرین حدیث جو کہتے ہیں حدیث کو نہیں مانتے, وہ اس طرح کے شبہات پیدا کر. یہاں حذیفہ بن یمان اس رات کی پہلی رکعت کی صفت بیان کر رہے ہیں, وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ باقی ساری رکعت بھی اتنی لمبی تھی. فرماتے ہیں یہ 3 سورتیں قیام میں, پھر رکوع کیا پیارے نبی نے. فَكَانَ رُكُوعُهُ قَرِيبًا مِّن قِيَامِهِ, آپ کا رکوع تقریباً آپ کے قیام کے برابر لمبا تھا. کتنی مرتبہ اللہ کی تسبیح. سجدہ کیا, فرماتے ہیں آپ کا سجدہ بھی تقریباً آپ کے رکوع کے برابر. رات کی نماز کی اصل خوبی یہی ہے, اس کا قیام بھی لمبا ہونا چاہیے, اس کا رکوع بھی لمبا ہونا چاہیے, اس کے سجدے بھی لمبے ہونے چاہیے. تبھی تو حدیثوں میں آتا ہے کہ پیارے نبی کے پاؤں مبارک میں ورم آ جایا کرتا تھا, موٹے ہو جایا کرتے تھے. قم اللیل الا قلیلا, آپ کو جو تربیت دی گئی دعوت و تبلیغ کے لیے, آپ کو جو تیار کیا گیا, اس کا پہلا ذریعہ ہے تہجد. اقبال نے کہا اتار ہو رومی ہو راضی ہو غزالی ہو, اتار ہو رومی ہو راضی ہو غزالی ہو, کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحرگاہی. واقف ہو اگر لذت بیداری شب سے, واقف ہو اگر لذت بیداری شب سے, اونچی ہے سریا سے بھی یہ خاک پر اسرار. دوسری تعلیم
جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تیاری اور تربیت کے طور پر دی گئی وہ ہے قرآن مجید سے تعلق. وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا, اے پیغمبر قرآن مجید ٹہر ٹہر کر پڑھا کیجئے. ایک دائی کی روحانی غذا ہے قرآن, قرآن مجید کی تلاوت, قرآن مجید کو سمجھ کر پڑھنا, قرآن مجید کو تدبر سے پڑھنا. ایک دائی دعوتی زندگی میں جن جن حالات سے گزرتا ہے وہ قرآن سمجھ کر پڑھے اسے سمجھ میں آئے گا جیسے کہ جن حالات سے وہ گزر رہا ہے قرآن انہی حالات میں اس کی رہنمائی کر رہا ہو. قرآن سے تعلق. اور تیسری چیز بتائی گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کے لیے, وہ ہے وَذْكُرْ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا, اپنے رب کے نام کا ذکر کیجئے, ذکر الہی, اللہ تعالیٰ کا ذکر. زبان اللہ کے ذکر سے ہمیشہ تر رہے, اللہ کی تسبیح, اللہ کی حمد, اللہ کی کبریائی, اس کی عظمت, اس کی قدرت, اس کے جلال کا اقرار. سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, لا حول ولا قوة الا باللہ, سبحان اللہ بحمده, سبحان اللہ العظیم, سبحان اللہ بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد کلماته. کتنے اذکار ہیں. ذکر الہی یہ روحانی غذا ہے دائی کی. یہ تین تعلیمات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئیں کہ تہجد, قرآن مجید کی تلاوت اور اللہ کا ذکر. کہا کہ انذار اور دعوت و تبلیغ کے لیے تیاری ان تین عبادتوں سے ہوتی ہے. اور جیسے ہم نے کہا آج بھی کوئی شخص اللہ سے اپنے تعلق کو مضبوط کرنا چاہتا ہے ان تین عبادتوں کو اپنانا ضروری ہے. تو پہلی وحی اقراء کے بعد نازل ہونے والی وحی مدثر اور مزمل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تعلیمات دی گئیں اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دائیانہ زندگی کا آغاز ہوتا ہے, تبلیغ کا آغاز ہوتا ہے جو ہم کل انشاءاللہ تعالیٰ کل سنیں گے. دعوت کا سری مرحلہ, سب سے پہلے دعوت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے شروع کی اور کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے کیا حکمت عملی اپنائی, کون سب سے پہلے اسلام لائے اور پھر کس طرح سے آپ کی دعوت سری مرحلے سے نکل کر جہری مرحلے میں داخل ہوئی, کیا حالات پیش آئے, یہ ہم اپنے آنے والے محاضرات میں سنیں گے. آج اسی پر اکتفا کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین ہم سب کو, آپ سب کو سیرت نبوی کے سچے پیغام کو ہماری عملی زندگیوں میں نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.